बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं इस्माइल कासिम और आप देख रहे हैं हरफ राज और ये मकबूल जान के साथ। नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल का इजलास होता है, सियासतदान उसके अंदर शामिल होते हैं, मिलिट्री ब्यूरोक्रेसी और सिविल के लोग भी शामिल होते हैं, और उसके अंदर दहशतगर्दी के जो बढ़ते वाक़यात हैं उनके ऊपर बहुत ज़्यादा अहम फ़ैसले लिए जाते हैं। और ये फ़ैसले अब लिए जा रहे हैं। ये पहले लोग कहाँ पे मसरूफ़ थे जिस टाइम दहशतगर्द थे जो हमारे घरों तक दाखिल हो रहे थे? देखें, इनको बेहतरीन अपॉर्चुनिटी मिली थी। हुआ यह है कि जिस वक्त तालिबान आए हैं तो तालिबान ने एक तो पूरी इंटरनेशनली प्रॉमिस किया था कि हमारी ज़मीन जो है अफ़गानिस्तान की, ये किसी से इस्तेमाल नहीं होगी। अब वो अफ़गानिस्तान के जो कुछ इलाके हैं जिसमें पख्तिका है, कुन्नर है, इन इलाकों के अंदर तालिबान ने, TTP ने अपना सेफ़ हेवन बना लिया था। ये वो इलाके थे जो तालिबान के कंट्रोल में नहीं थे, ये थे इसके पास, करज़ई हुकूमत के पास, या वो जो थी अपना उससे बाद जो है अशरफ गनी की हुकूमत। ये और BLA मिल के सारी एक्टिविटीज़ करते थे। बलूचिस्तान में तो इनके साथ एक हो गया था कि अगर कोई शिया मरेगा तो वो कबूल कर लेंगे TTP वाले, अगर वो सुन्नी मरेगा तो वो BLA वाले कर लेंगे। और वो बाकायदा उनके आपस में चलते थे। वो बाद में जाके वो अपने पैसे वसूल कर लेते थे, मैंने इतने बंदे मारे, मैंने इतने धमाके किए। बल्कि TTP के साथ वो मिलके जो स्पाई साहबा ये सारे इकट्ठे हो गए थे। यहाँ पर तो जो लोग करते थे ना, अपना मार खाते थे, निकलते थे, तो वहाँ जाके उनके लोग जो थे वो अफ़गानिस्तान में जाके जहाद में शरीक हो जाते थे और उसमें लड़ने शुरू हो जाते। उनको भी ज़रूरत थी, ये उनको जानते थे, बहुत अरसे से एक दूसरे के साथ काम करते रहे थे। हर बात 30-40 साल से जहाज चल रहा था, तो वो वहाँ मसरूफ़ भी थे। अब वो अफ़गानिस्तान में जब उन्होंने कहा कि अब हम पाकिस्तान के बारे में कुछ नहीं कहते, तो उन्होंने पाकिस्तान से नेगोशिएशन शुरू की। हम आपको इनको कहते हैं कि आप इनके साथ बैठ के नेगोशिएशन करें। अब उसका आसान तरीका हल ये था कि आप उनको एक आम माफ़ी का ऐलान करते और उनकी रिहेबिलिटेशन की सूरत हाल करते। जैसे बलूचिस्तान में 1974 के से कि 1977 तक इंसर्जेंसी हुई, और फिर उसके बाद ज़िया उल हक़ ने जब आम माफ़ी का ऐलान किया तो उसने कहा कि बलोच अपने बंदूकों समेत, असला समेत जो है वो आ सकता है। अच्छा, जब वो असला अगर आता उस वक़्त तो आपके पास रजिस्टर्ड होता, आप उसकी इन्वेंट्री बनाते, आप उनको लाइसेंस जारी करते, आप सारा कुछ करते, आपको पता होता कौन सा असला किसके पास है, बंदे का नाम आता, सब कुछ होता। ये तय हो गया था कि चलो आना है। तो सबसे पहले तो उन्होंने कहा कि उनकी रिहेबिलिटेशन की जाए। वो आएंगे तो क्या करेंगे? 50,000 के करीब लोग हैं, तो 50,000 के लोगों के लिए बाकायदा फंड्स एलोकेटेड। नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल की मीटिंग हुई थी इमरान खान के ज़माने में। ये सब कुछ जब हो रहा था तो रजीम चेंज हो गई। अमेरिका ने कहा बिल्कुल कोई जरूरत नहीं नेगोशिएशन करने की। अब हुआ ये कि उन्होंने कहा कि अब हम क्या करें, ना तो अफगानिस्तान उनका साथ था, ना ये उनके साथ है। वो फिर आहिस्ता आहिस्ता इन्फिल्ट्रेट करते हुए आपकी बॉर्डर की जो बाढ़ है, ये तो इसकी कोई हैसियत ही नहीं। मतलब चागी में मैं खुद रहा हूँ, चागी में शोरवक से लेके अफ्ताबाद तक रेत है, रेत। और वो रेत है इस मकान से भी 2-2 मकान ऊंची, मतलब कुछ 100 फुट ऊंचा टीला चलता है। वो टीला आता है, आपकी बाढ़ उसके अंदर आ जाती है, फिर टीला उड़ता है, फिर बाढ़ निकल आती है, कभी नहीं आती है। तो आप कहाँ बाढ़ लगा रहे थे? वो सारे के सारे आहिस्ता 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 इन्फिल्ट्रेट करते हुए वहाँ पहुँचना शुरू हो गए। एक ज़माने में आपको याद होगा स्वात के अंदर कुछ थोड़े से आए थे। वो स्वात में वो कहते हैं कि बेसिकली स्वात के जो स्पॉन्सर्ड थे ताकि PTI गवर्नमेंट को वो किया जाए। वो फिर लोग खड़े हो गए तो स्वात से वो निकल गए और वहाँ पहुँच गए। अब वहाँ पर उन्होंने कुछ देर तक रहे, लेकिन फिर इन्होंने 3,000 के करीब लोगों को रिहा कर दिया। इन सबसे ज़्यादा जो तालिबान ने किया था ना हुकूमत में आने के बाद, नहीं, पाकिस्तान ने TTP के लोगों को रिहा कर दिया। 3,000 लोगों को रिहा किया। बहुत सारे लोग थे जो बड़े कहते चलो हम जाएंगे अपने घर जाके काम करेंगे। मैं 10 तौर पर जानता हूँ, साहिवाल जेल से कई लोग थे जो बड़े ख़तरनाक तरीन जेल के लोग। मुस्लिम खान जो कि फजलुल्लाह का रेडियो चलाता होता था, उसको फांसी की सज़ा हो गई थी, उसको बाकायदा उन्होंने लिख के RF अलवी से फांसी की सज़ा माफ़ करा दी, उसको रिहा भी कर दिया। अच्छा चल रहा था। रजीम चेंज कान पकड़ा अमेरिका ने, उन्होंने कहा खबरदार तुम ये कर रहे हो। अमेरिका हमेशा यही करता है। एक ज़माने में जिस वक्त जनूबी वज़ीरिस्तान में इस जगह पे औरकज़ई साहब ने माहदा किया उनके साथ, तो औरकज़ई साहब माहदा करके बाहर निकले तो नेक मोहम्मद पर उन्होंने ड्रोन डाल दिया, फिर डम डोला पे मार दिया। फिर उसके बाद करते ये थे कि अमरीकी CIA जब आई है तो CIA करती ये थी कि जिरगा बैठा हुआ है और कुछ पाकिस्तान की एजेंसी को साथ लेके जैसे 2 बंदों को बीच में से उठा के ले जाते थे। आप अंदाज़ा करें कि 2003 के शुरू में जो 2 कबायली मलक उन्होंने अमरीकियों के हवाले किए हैं, उन्होंने नक्शा बदल दिया कि वो कहते हैं हम तो पाकिस्तान के अंदर बैठे हुए थे, हमें पकड़ के अमरीकियों के हवाले क्यों किया, बगराम जेल में क्यों भेजा। अब वो सूरत हाल दोबारा, अब नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल करने से पहले आपका हालात ख़राब हो चुके हैं। बिल्कुल ऐसे ही काफ़ी ज़्यादा। आप बलूचिस्तान में 25 दिसंबर को 9 धमाके हुए एक दिन के अंदर। एक जो IED वाला धमाका, अब वहाँ पर तो मसला है कि आपने शायद वो ट्रेन देखी नहीं, वहाँ तो होती है कि एक बेआब हो गया
علاقہ ہے، اس میں سے سڑک گزر رہی ہے، اس سڑک میں ایک آدمی جا کے وہ EAD لگا کے، کچی سڑکیں ہیں، آپ کو پتہ نہیں چلتا کہ سڑک کچی ہے پکی ہے کیا ہے، اینٹ ہے روڈ ہے، اس کے نیچے وہ ایک بارودی سرنگ لگا کے بہت چلا جاتا ہے، دور دور تک پتہ نہیں چلے گا کون آیا کون چلا گیا، کعبہ تک نظر نہیں آتا۔ وہاں وہ IED لگائی ہوئی تھی انہوں نے، جو نیچے اپنا سرنگ ہوتی ہے اس میں وہ بیچارے ایک اپنے سے وہ بھی اللہ کو پیارے ہو گئے۔ تو ایسی صورتحال میں کے اندر وہاں جو کہ روز آج بھی 3 اٹیک کل بھی 3 روز ان کی ویب سائٹ جو ہے طالبان کی، اب تو ویب سائٹ اوپن ہو چکی ہے۔ اب دیکھیں نا کیا لیول آ گیا کہ 3 ایمبیسیز نے اپنا دھمکیاں دی ہیں ایڈوائزری، طالبان نے باقاعدہ کہا تم سیف ہو، ہم تمہیں کچھ نہیں کہیں گے، ہم ذمہ داری لیتے ہیں، تمہیں کوئی کچھ نہیں کہے گا۔ یہ ریاست کے اندر کیا صورتحال بن رہی ہے اور کیسے بنی؟ آپ امریکہ کے کہنے پہ یہ پالیسیاں پھر شروع کر رہے ہیں، آپ پھر یہاں پر 70,000 کیا وجہ کیا ہے کہ امریکہ میں تھوڑے سے پیسے دے گا، امریکہ ہمارا قرضہ اتار دے گا، امریکہ میں ہمارے ٹینکوں میں پرزوں میں بنا دے گا، اپنا پرزے آ جائیں گے، اس کے اسپیئر پارٹس آ جائیں گے، ہمارا F-16 چلنا، یہ ہے اس وجہ سے آپ کرنا چاہتے ہیں۔ یعنی آپ خود سوچیں کہ میں آپ سوچ نہیں سکتا ہوں کہ جس وقت انہوں نے 7 بندوں کی لسٹ بھیجی ہے نا، امریکیوں نے 7 لسٹ مطالبات تو پاکستان نے مان لیے، تو پاکستان نے جو مطالبے بھیجے تھے آپ دیکھیں گے تو ہنسی آئے گی آپ کو۔ سوفسٹیکیٹڈ ویپنری میں ہمارے ایکسس دیا جائے، ایک لسٹ دی، یہ والے میزائل ہمیں دیے جائیں، ڈرونز ہمیں دیے جائیں، ٹھیک ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ہمیں ایئر ڈیفنس سسٹم دیا جائے اور ہمارے قرضے جو ہیں وہ معاف کیے جائیں۔ یہ تھا، کوئی کسی نے یہ نہیں کہا کہ یہاں ہمارا روڈ بننا چاہیے، ہمارا اسپتال بننا چاہیے، پھر یہ کہا گیا مصر والا سٹیٹس دیا جائے۔ انہوں نے کہا مصر کا سٹیٹس تم کیا لیتے ہو؟ مصر نے اسرائیل کو تسلیم کیا ہوا ہے، مصر کے زملک کے جزیرے میں سے سارے مصری اٹھتے ہیں، وہ جا کے رات کو تل ابیب میں یاشیاں کرتے ہیں، بیویاں ان کے یہودی بیویاں رکھی ہوئی ہیں، تم لوگوں تو یہودیوں کو گالیاں دیتے ہو، تم لوگوں کو مصر کا اسٹیٹس کیسے مل سکتا ہے؟ تو پاکستان جو ہے وہ کہتے ہیں نہ ہیوں میں نہ شیوں میں محسوس عجیب و غریب پھنس گیا۔ سیکورٹی کونسل کی میٹنگیں پہلے بھی ہوتی تھیں، مشرف کے دور میں ہوتی تھیں۔ آپ اندازہ کریں کہ مشرف نے بھی ایک وہ کہتے ہیں لینڈ مارک تقریر جو تھی مشرف کی یہ تھی کہ پاکستان کے اندر لوگوں میں شدت پسندی آ گئی، ہم اس کو ٹھیک کریں گے، یا پھر وہی 20 سال کے بعد سیم ہمیں پاس میں لے گئے، ریپیٹ پہ لے گئے، ہم نہیں سیکھ سکتے۔ ہم نے نہیں سیکھا، ہم سیکھنا چاہتے ہیں۔ ابھی آپ نے بتایا نا پیسے بھی آنا، جنہوں نے سیکھنا ہے ان کو تو پیسوں کا انتظار ہے، اپنے فنڈز آ جائیں گے۔ امپورٹنٹ چیزیں میں پوچھتا ہوں اب ہوگا کیا؟ اب دیکھیں اگر میں بلوچستان کی بات کروں، BLF ہے، BLA ہے وہاں پہ، اس کے ساتھ مکران کے اندر اگر میں بات کروں تو وہاں کے ایک لوکل گروہ ہے جس نے بیعت لے لی ہے TTP کے ساتھ، جو دوسرا جو ہاں تربت والا جو ہے بالکل ہے۔ اب تو پیچھے بڑھتے اس طرف ہمارے پاس خراسان والے، ہمارے پاس داعش بھی موجود ہے، اگر ان کا مرجر ہو ان کا مرجر ہو تو پاکستان کہاں پہ کیا ان کے پیسے جو ہیں یہ لے کے خود کیا نکل جائیں گے، کیا کریں گے؟ باقی عام عوام کیا 70,000 جانے؟ دیکھیں میں آپ کو بتاؤں، افغانستان کا بارڈر پورس ہے، پہلے ہوتا تھا کہ امریکنز آپ کو سپورٹ کرتے تھے، حکیم اللہ محسود امریکیوں نے مارا ہے، بیت اللہ محسود امریکیوں نے مارا ہے، ٹھیک ہے، آدھے زیادہ بندے آپ کے ڈرونز امریکیوں مارتے تھے، آپ کے جا کے زرداری جو تھا وہ جا کے کہتا تھا کہ آپ ہم نہ کرتے رہیں گے، آپ مارتے ہیں عوام کی میں کوئی پرواہ نہیں، یوسف رضا گیلانی بھی یہی کہا، ٹھیک ہے، آدھے سے زیادہ لوگ جو تھے انہوں نے آپ کے تباہ برباد کیے، آپ ان کو کیچ کرتے تھے، افغانستان میں جاتے تھے پکڑ کے آپ کے حوالے کر دیتے تھے۔ اب کون کرے گا افغانستان میں آپ کے حوالے؟ ٹھیک، اب وہاں امریکی تو نہیں بیٹھے، امریکی تو آج انگلینڈ کو کہتے ہیں فوج بھیجو تو انگلینڈ کہتا ہے خبردار آرام سے بیٹھو، امریکہ کو خود بندے نہیں ملتے کولیشن سپورٹ۔ اب ہم اکیلے لڑنا چاہیں گے تو اکیلے لڑنے میں جو حالات آپ نے کیے ہیں، سب سے پہلے یہ ہے کہ اس ملک میں الیکشن کراؤ، ایک پاپولر گورنمنٹ لے کے آؤ جس کے لیے لوگ جو ہیں کم از کم جان دے سکیں۔ دیکھیں لیڈر، پاپولر لیڈر کا کیا ہوتا ہے، لوگ اس کے لیے روکھی سوکھی کھانے کو تیار ہوتے ہیں کیونکہ ان کا محبوب ہوتا ہے، لوگ کہتے ہیں کچھ کر لے گا، لوگ کہتے ہیں یار میں نے فیصلہ کیا ہے تھوڑا وقت دے دو یہ ہو، لیکن جب اس کی پاپولر لیڈر نہیں لے کے آئیں آپ کو تو پنجاب میں الجھے رہیں گے، باقی کیا ہوگا آپ کے ساتھ؟ ٹھیک ہے، میک سینس۔ صورتحال جو ہے بڑی مطلب خطرناک ہے اوور آل، مطلب ناٹ ٹو مطلب ساؤنڈ الارم بیلس، میں نہیں چاہتا کہ میں آپ لوگوں کو پینک میں ڈال دوں، بٹ دین اگین ریالٹی سے آپ آنکھیں تو نہیں نہ موڑ سکتے۔ ہماری اپنے اداروں سے بہت زیادہ محبت ہے، لیکن ہم نہیں چاہتے کہ 75 سال کی طرح ہماری آنکھوں میں آپ لوگ دھول جھونکتے رہیں اور ہم لوگ چپ کر کے بیٹھے رہیں۔ اگر ہم بول رہے ہیں تو آپ ہمیں ایونچولی اٹھا کے لے جائیں۔ سو پلیز ٹرائی اینڈ انڈرسٹینڈ کہ سچویشن بڑی زیادہ خراب ہے، یہ ملک جتنا آپ کا اتنا ہی ہمارا ہے، اور اگر جو آپ کو امریکیوں سے فنڈ درکار ہیں وہ پلیز ویری پیتھیٹک ٹو سے دا لیسٹ ٹرائی کریں، فنڈز آپ خود بنائیں، اپنے ایکسپورٹس بڑھائیں، ریمیٹنسز کے اوپر توجہ دیں، اپنی انڈسٹریز لگائیں، دوسرے طریقے سے ٹیکنیکل طریقے سے لے کے، اور جو عوامی لیڈر ہے خان صاحب اگر اس کو ڈائریکٹلی نہیں لا کے بٹھانا تو انتخابات کروا دیں، سولوشن آپ کو خود مل جائے گا۔ اسماعیل قاسم کو اجازت دیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔